औज़ुबिल्लाहिस्समीउल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना व शफ़ीइ ज़ुनूबिना व तबीबि क़ुलूबिना अबिल क़ासिम मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मासूमीन मिन यौमिना हाज़ा इला यौमिद्दीन क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलिहिल हक़ अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। कनीज़ान जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा दुख्तरान मिल्लत, हमारा टॉपिक इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबा के बारे में है। हमने पहले दो प्रोग्राम्स जो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के बारे में किए उनमें आपने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की विलादत, आपके आबा अजदाद, आपके लक़बात पे हमने रोशनी डाली। अपने नक्स इल्म के ज़ेर साया जितने भी हमसे हो सका हमने उस पर रोशनी डाली कि मौला के लक़बात क्या हैं, मौला की जाए विलादत क्या है, मौला की तारीख़ पैदाइश क्या है, आपकी वालिदा का नाम गरामी क्या है, आपके वालिद, आपका शजरा नस्ब। अब इसमें हम डिस्कस करेंगे या इस पर रोशनी डालेंगे कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को वली अहद क्यों बनाया गया, मामून ने इमाम का ही इंतख़ाब क्यों किया, उसकी वजह क्या थी, उसके पीछे मुहर्रिकात क्या थे, क्योंकि इमाम मदीना में रहते थे। तारीख़ के कुछ पहलू हैं जिन पे लोग बहुत कम रोशनी डालते हैं। उनमें एक पहलू ये है कि जब हारून रशीद दुनिया से जाने लगा तो उसके 14 बेटे थे। उसने अपनी वसीयत में कुछ वसीयतें की जिसमें उसने कहा कि पहले अगर मेरे बाद अगर कोई मेरा बेटा जानशीन बनेगा, ये मेरे तख्त पे आएगा तो मोहम्मद बिन ज़ुबैदा होगा, दूसरा हारून या अमीन और उसके बाद मेरा तीसरा बेटा, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद जो भी उसका वली अहद बने उसका बेटा या उसका बेटा। कहते हैं जब हारून रशीद कत्ल हुआ या मारा गया तो उसके बाद मामून रशीद, क्योंकि वो ज़हीन था, फ़तीन भी था, रवायत कहती है कि उसने अपने भाई अमीन को कत्ल किया और ख़ुद तख्त नशीन हुआ। जब उसने अपने वज़ीरों सफ़ीरों को बुलाया और पूछा मुझे बताओ मेरी हुकूमत को किस चीज़ से ख़तरा है और मेरी हुकूमत कोई ऐसा शख्स जो मेरी हुकूमत के लिए बायस ख़तरा हो, मुझे उसके बारे में आगाह कीजिए। तो उसके एक वज़ीर फसद बिन रबी ने करीब आके कहा तुम्हारी हुकूमत से एक शख्स को ख़तरा है। कहा वो कौन सा शख्स है? कहा नाम अली है लेकिन लक़ब उसका रज़ा है। कहा वो कहाँ रहते हैं? हमारे इमाम मासूमीन अलैहिस्सलाम के बारे में उस वक्त के लोगों की बदबख्ती ये थी कि वो वक्त की हुज्जत को ही नहीं पहचानते थे। जैसे आज के लोग भी, जैसे आज के बहुत सारे नौजवान, बहुत सारी नस्ल हमारे वक्त के इमाम की मारिफत नहीं रखती, इसी तरह उस वक्त के लोग भी अपने वक्त के इमाम के बारे में मारिफत नहीं रखते थे। उसने पूछा कौन है, कहाँ रहते हैं? कहा ये आपके जद रिसालत माब के 8वें बेटे हैं और मदीना में रहते हैं। कहा अच्छा मेरी हुकूमत को उससे क्या ख़तरा हो सकता है? कहा देखो वो साहिब इल्म इंसान है, बाअमल इंसान है, उन जैसा इल्म किसी के पास नहीं है। मामून याद रखो अगर तुमसे कोई शख्स कोई इल्मी मुबाहिसा करने आ गया तो तुम इस काबिल नहीं हो कि उसके इल्मी मुबाहिसे का जवाब दे सको। कायनात में इस वक्त कोई शख्स ऐसा नहीं है जो इनके इल्म के मुकाबिल आ सके या उनके मद्दे मुकाबिल आ सके। ने कहा वो देखने में कैसे हैं, उनका हुलिया कैसा है? जब पूछा गया कि वो देखने में कैसे हैं, कहा देखने में ऐसे जैसे 14वीं का चाँद। जो शख्स उन्हें एक बार देखता है वो देखता ही रह जाता है और जो शख्स उनकी गुफ्तगू सुनता है वो सुनता ही रह जाता है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि हुज्जत खुदा सामने हो और सुनने वाले पर उसका असर ना हो। मामून रशीद ने कहा तो फिर कोशिश करो, किसी तरीके से उन्हें खुरासान बुलाओ। कहा कोशिश नहीं, अपना हुक्म दो और उन्हें खुरासान बुलाओ। खुरासान बुलाने के बाद उन्हें अपना वली अहद बना लो। उसका एक फ़ायदा तुम्हें ये होगा कि तुम उनसे अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले करवा सकोगे और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि लोगों में ये चर्चा होगा कि तुमने आले मोहम्मद को उनका हक़ वापस कर दिया। तीसरा तुम्हें फ़ायदा ये होगा कि तुम्हारे पास अगर कोई इल्मी बहस व मुबाहिसे के लिए आता है तो उनके इल्म के मद्दे मुकाबिल कोई नहीं आ सकता। मामून रशीद को अपने इस वज़ीर की ये बात बहुत अच्छी लगी और उसने हुक्म जारी किया कि जाओ इमाम रज़ा को खुरासान तलब करके आ
اور کوشش کرو کہ مولا کو ان راستوں سے لایا جائے جہاں شیعہ بہت کم تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ اب یہ لوگ امام رضا علیہ السلام کو لینے مدینہ پہنچے۔ یاد رکھیے گا، جو بھی امام مدینہ سے نکلا ہے وہ اپنی مرضی سے نہیں نکلا۔ بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے ہیں، بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں یہ اندیشہ ہوتا ہے کہ کیا وجہ تھی کہ جو بھی امام ہیں وہ مدینہ چھوڑتے گئے۔ کسی بھی امام نے اپنی مرضی سے اپنا شہر، اپنا آبائی جگہ نہیں چھوڑی، ہمیشہ معصومین علیہ السلام کو مجبور کیا گیا، اور جس بھی امام نے ایک دفعہ مدینہ چھوڑا وہ مدینہ پلٹ کے واپس نہیں آیا۔ امام رضا علیہ السلام، جب یہ لوگ امام رضا کی بارگاہ میں پہنچے اور امام کو گرفتار کرنا چاہا یا امام کو ساتھ لے کے چلنا چاہا، تو امام نے کہا مجھے آخری سلام اپنے نانا کی بارگاہ میں پیش کرنے دو۔ مولا اپنے نانا کی بارگاہ میں آئے، آپ کے روضہ اقدس پر سلام کیا اور گریہ کیا۔ گریہ کرنے کے بعد اب جنت البقیع میں گئے۔ جنت البقیع میں اپنے آباء و اجداد کی قبر اطہر پر آپ نے سلام پیش کیا اور وہاں سے گریہ کرتے ہوئے نکلے، اور اپنا آخری الوداعی سلام اپنی بہنوں اور بھائیوں کو کیا کہ اب مجھے دیکھ لو، آج کے بعد تم مجھے مدینہ میں نہیں پاؤ گے۔ مولا چلے وہاں سے، اور بہت سارے سپاہیوں کے ساتھ کئی دنوں کا، کئی مہینوں کا سفر کرنے کے بعد جب مولا کو لے جایا جا رہا تھا تو کوشش یہ کی جا رہی تھی کہ ان راستوں سے لے کے جایا جائے جہاں پر مولا زیادہ شیعہ زیادہ تعداد میں موجود نہ ہوں، تاکہ مولا کا علم، مولا کی فصاحت، مولا کی بلاغت، مولا کا زہد، مولا کا تقوی لوگوں تک نہ پہنچ سکے، لوگ وقت امام کی معرفت حاصل نہ کر سکیں، لوگ امام وقت سے، ان کے علم سے فائدہ نہ اٹھا سکیں۔ لیکن روایات کہتی ہے کہ جب 14ویں کا چاند طلوع ہوتا ہے تو تمام دنیا دیکھتی ہے، اور جب سورج کی شعائیں زمین پہ پڑتی ہیں تو زمین روشن ہو جاتی ہے۔ اسی طرح جب امامت کا چاند طلوع ہوا تو جہاں جہاں سے امام کی سواری گزرتی تھی، لوگ جوک در جوک مولا کی زیارت کو آتے تھے، اور جوک در جوک مولا کے ہاتھوں پر اسلام قبول کرتے تھے۔ ایران ایک ایسی جگہ ہے جو شروع سے ہی علماء کا مرکز رہا ہے۔ بہت سارے علماء، ہمارے بہت بڑے جید، بہت بڑے مجتہدین جن کا تعلق ایران سے رہا۔ امام کی جب سواری نیشا پور کے قریب سے گزری تو لوگوں میں ایک ہلچل مچی کہ رسول پاک کے فرزند آ رہے ہیں۔ لوگ جوک در جوک امام کی زیارت کے لیے آئے۔ جب امام کی زیارت کو پہنچے، بہت سارے علماء نے امام کے اونٹ کی مہار کو تھاما اور کوشش کرتے تھے، اور ایک روایات ہے کہ امام اپنے مخصوص سواری پر سوار تھے جو سفید رنگ کا خچر تھا، جس کے اوپر ایک محمل رکھا گیا تھا، اور امام پردے میں تشریف فرما تھے۔ ہر شخص چاہتا تھا کہ ہم امامت کے 8ویں تاجدار کی زیارت کریں۔ ہر شخص چاہتا تھا ہم اس چہرہ اقدس کو دیکھیں جو رسالت مآب کی اولاد میں سے ہے، اور جو رسالت مآب کے 8ویں فرزند ہیں۔ بہت سارے علماء نے امام رضا علیہ السلام کو سلام کیا۔ سلام کرنے کے بعد ایک شخص نے آپ کو واسطہ دیا، مولا آپ کو آپ کے جد کا واسطہ، کوئی ایک فرمان، کوئی ایسی حدیث جو آپ کے جد سے منسوب ہے، کیونکہ جو حدیث آپ بیان کریں گے وہ اس وقت کوئی بیان نہیں کر سکتا۔ جو کلام آپ کر سکتے ہیں وہ کلام اس دنیا میں کوئی بیان نہیں کر سکتا۔ جب امام کے کانوں میں یہ آواز گئی کہ مولا آپ کو آپ کی جد کا واسطہ، کوئی ایک حدیث، اس حدیث کو سلسلۃ الذہب کہا جاتا ہے، یعنی ایسی حدیث جس میں تمام راوی معصوم ہو اور تمام راوی معصوم ہو، معصوم کے علاوہ تمام راوی ایسے جو ثقہ راوی ہوں، یعنی جن کی صداقت میں کوئی شک نہ ہو۔ امام علیہ السلام نے اپنے رخ انور سے پردہ اٹھایا۔ روایات کہتی ہیں کہ جیسے جناب یوسف علیہ السلام جب انہیں بلایا گیا تھا تو جتنی بھی مصر کی عورتیں تھیں، جناب یوسف علیہ السلام کا چہرہ دیکھ کر ان کے ہاتھ کی انگلیاں کٹ گئی تھیں۔ اسی طرح جب امام رضا علیہ السلام نے اپنے رخ انور سے پردہ اٹھایا تھا تو جن جن مورخین کی قلمیں ان کے ہاتھ میں تھیں وہ قلم گر گئے تھے، وہ صفحات گر گئے۔ جب امام نے اپنے چہرہ اقدس سے پردہ اٹھایا تو مولا نے فرمایا، سنو، ہمارے جد نے فرمایا ہے کہ کائنات میں خدا وحدہ لا شریک ہے، ہدایت کا سرچشمہ اس کی ذات ہے، اور مولا نے فرمایا کہ یاد رکھو میرے جد رسالت مآب اس کے آخری نبی ہے اور سرچشمہ ہدایت ہے، لا الہ الا اللہ، یہ وہ ایسا قلعہ ہے جو اس میں داخل ہو گیا وہ فنا پا گیا۔
اب امام علیہ السلام نے اپنی سواری کو آگے بڑھانا شروع کیا. جب مولا کی سواری آگے بڑھی تو ایک اور شخص نے امام کو پوچھا, مولا آپ نے فرمایا ہے لا الہ الا اللہ ایک قلعہ ہے اور اس قلعے میں جو داخل ہو گیا وہ فلاح پا گیا. مولا آپ کو آپ کی جد جناب سیدہ کا واسطہ. مولا دیکھیے کسی قلعے میں داخل ہونے کے لیے اس قلعے کا دروازہ ہوتا ہے اور اس دروازے کا قفل ہوتا ہے, قفل کی ایک چابی ہوتی ہے. مولا ہمیں یہ بتائیے کہ ہم اس قلعے میں داخل کیسے ہو سکتے ہیں. امام مسکرائے اور مسکرا کے فرمایا تم نے اتنا بڑا مجھے واسطہ دیا ہے تو سنو, اس قلعے کی جو چابی ہے, جو قفل کی چابی ہے, وہ ہم آل محمد کی ولایت ہے, ہم آل محمد کی مودت ہے. جو ہم سے مودت رکھے گا وہ خدا سے مودت رکھے گا, جو ہم سے محبت کرے گا خدا اس سے محبت کرے گا. یاد رکھنا لا الہ الا اللہ کی چابی ہم آل محمد ہیں. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آمین آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. 11 منٹ